बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व ताला हर एक इंसान को इस ज़िंदगी में ऐसे बहुत सारे मौक़े अता फ़रमाता है कि जिसके अंदर इंसान अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में झुक जाए और अल्लाह तबारक व ताला अपने उस बंदे के तमाम गुनाहों को माफ़ कर दे, क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदों से 70 माओं से भी ज़्यादा प्यार करता है। लिहाजा वो गफूर रहीम मालिक अपने बंदे को अज़ाब इलाही का मुस्तहिक नहीं बनाना चाहता। यही वजह है कि अल्लाह तबारक व ताला ने उम्मत मोहम्मदिया पर अपना ख़ास करम फरमाया और उम्मत मोहम्मदिया को ऐसे बहुत सारे महीने और ऐसी बहुत सारी बाबरकत रातें अता फरमाए कि जिनमें अल्लाह तबारक व ताला बेशुमार गुनाहगार लोगों को जहन्नम से आज़ादी अता फरमाता है और अपने बंदों को बख्श देता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको अल्लाह तबारक व ताला के ऐसे बाबरकत और रहमत वाली रात यानी शब बारात के बारे में बताएंगे कि शब बारात की हकीकत क्या है और इस एक रात के अंदर कितने गुनाहगार लोगों को जहन्नम से आज़ाद किया जाता है और शब बारात की रात में लोगों के नामे अमाल क्यों तब्दील किए जाते हैं और इस एक रात के अंदर इंसानों की ज़िंदगी और मौत के बारे में कौन कौन से अहम फैसले किए जाते हैं और वो कौन से अल्लाह तबारक व तआला के नाफरमान और बदनसीब लोग हैं कि जिनकी इस रात के अंदर भी बख्शिश नहीं की जाती। दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, 15 शबानुल मुबारक की रात को शब बारात कहा जाता है और बारात के मैनी है बरी होना यानी जात हासिल करना। चूँकि इस रात के अंदर लोग अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अपने गुनाहों की माफ़ी तलब करते हैं और अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करके अपने रब को राज़ी करने की कोशिश करते हैं। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला इस बाबरकत रात के सदक़े अपने गुनाहगार बंदों की बख्शिश फरमाता है और उनको जहन्नम से बरी कर देता है। जैसे कि हदीस पाक में आता है कि हज़रत अता बिन यासार राज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान फरमाते हैं कि लैलतुल कद्र की रात के बाद शाबानुल मुबारक की 15वीं रात सबसे अफजल और बाबरकत वाली रात है। शब बारात एक ऐसी मुकद्दस रात है कि इस रात को अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बरगुज़ीदा फरिश्तों के लिए ईद का दिन मुकर्रर किया है। जैसे कि अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन पर रहने वाले इंसानों के लिए 2 ईदें मुकर्रर फरमाई, उसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान वालों के लिए यानी फरिश्तों के लिए भी 2 ईदें मुकर्रर फरमाई हैं, एक शब बारात की रात और दूसरी लैलतुल कद्र की रात। दोस्तों, शब बारात की शान को बयान करते हुए अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में कुछ यूं इरशाद फरमाता है और कसम है उस रोशन किताब की, बेशक हमने उससे बरकत वाली रात में उतारा, बेशक हम डर सुनाने वाले हैं और उसमें बांट दिया जाता है हर हिकमत वाला का। दोस्तों, इस आयत करीमा के तहत मुफस्सिरीन लिखते हैं कि इस आयत से मुराद या तो लैलतुल कद्र की रात है या शब बारात की रात है। हज़रत अकरमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और दीगर मुफस्सिरीन बयान फरमाते हैं कि लैलतुल मुबारक से मुराद शब बारात की रात है। दोस्तों, शब बारात की रात ये वो मुबारका रात है कि जिसमें इंसानी ज़िंदगी के बारे में बहुत अहम अहम फैसले किए जाते हैं। इस रात के अंदर एक फहरिस्त तैयार की जाती है जिसके अंदर उन तमाम लोगों के नाम लिखे जाते हैं जो इस साल में इस दुनिया में जिंदा रहने वाले लोग होंगे और जो इस साल में मरने वाले लोग होंगे। उन तमाम तर लोगों की एक फहरिस्त तैयार की जाती है और जो लोग इस साल में हज करेंगे उन लोगों की भी एक फहरिस्त तैयार की जाती है। दोस्तों, शब बारात की रात में तैयार होने वाली इस फहरिस्त में जो भी हुक्म लिख दिया जाता है उसके अंदर ज़रा बराबर भी कमी पेशी नहीं की जाती। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान फरमाती हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तुम नहीं जानती हो कि शाबान की 15वीं शब में क्या होता है? तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ही इरशाद फरमा दीजिए। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आइंदा साल में जितने भी लोग पैदा होने वाले होते हैं वो इस रात के अंदर लिख दिए जाते हैं और जितने लोग आइंदा साल में मरने वाले होते हैं वो भी इस रात के अंदर लिख दिए जाते हैं और इस रात के अंदर लोगों के पूरे साल के अमाल उठाए जाते हैं और इसी रात में लोगों का रिस्क मुकर्रर किया जाता है। हज़रत अता बिन यासार राज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं, शाबानुल मुबारक की 15वीं रात को अल्लाह तबारक व तआला मालिकुल मौत अलैहिस्सलाम को एक फहरिस्त अता फरमाता है और मालिकुल मौत अलैहिस्सलाम को वो फहरिस्त देकर अल्लाह तबारक व तआला उससे इरशाद फरमाता है कि जिन लोगों के नाम इस फहरिस्त के अंदर लिखे हुए हैं आइंदा साल उन लोगों की रूहों को मुकर्ररा वक्त पर कब्ज करना। दोस्तों, शब बारात एक ऐसी रात है कि जिस रात के अंदर लोगों की ज़िंदगी और मौत का फैसला हो चुका होता है।
لیکن لوگوں کا یہ حال ہوتا ہے کہ وہ اپنی زندگی میں ہی مگن ہوتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو بھول کر اپنے دن رات گناہوں کے اندر گزار رہے ہوتے ہیں۔ کوئی شخص مال کو جمع کرنے میں لگا ہوتا ہے تو کوئی شخص دنیا کو جمع کرنے اور سب سے خوبصورت گھر بنانے کے چکر میں لگا ہوتا ہے، لیکن یہ لوگ یہ نہیں جانتے کہ ان لوگوں کے نام مردہ لوگوں کی لسٹ میں لکھے جا چکے ہیں اور دنیا کو جمع کرنے والے یہ لوگ عنقریب مرنے والے ہیں۔ حضرت عثمان بن محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک شعبان سے دوسرے شعبان تک لوگوں کی زندگی کے منتقل ہونے کا وقت شب بارات کو لکھا جاتا ہے اور انسان شادی بیاہ کرتا ہے اور اس کے بچے پیدا ہوتے ہیں جبکہ اس کا نام مردہ لوگوں کی لسٹ میں لکھا جا چکا ہوتا ہے۔ دوستو، شب بارات کی ایک بہت بڑی فضیلت یہ بھی ہے کہ اس رات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ بے شمار گناہگار لوگوں کی مغفرت فرماتا ہے، جیسا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ ایک رات میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے پاس نہ پایا تو میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلاش میں نکلی تو میں نے دیکھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنت الباقی میں موجود ہیں۔ تو اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا آپ کو یہ خوف ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کا رسول تمہارے ساتھ زیادتی کریں گے؟ تو میں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے یہ خیال آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی دوسری اہلیہ کے پاس تشریف لے گئے ہیں۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی شان کے مطابق شب بارات کی رات کو آسمان دنیا پر جلوہ گر ہوتا ہے اور قبیلہ بنو کلب کے بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ لوگوں کی مغفرت فرماتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ 15ویں شعبان المبارک کی رات کو اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان دنیا پر اپنی شان کے مطابق جلوہ گر ہوتا ہے اور اس رات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ہر کسی کی مغفرت فرما دیتا ہے سوائے ان لوگوں کے جو شرک کرنے والے ہوں اور بغض رکھنے والے ہوں۔ اور ایک دوسری روایت میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شب بارات کی رات کو اللہ تبارک و تعالیٰ تمام لوگوں کی مغفرت فرما دیتا ہے سوائے ان لوگوں کے جو شرک کرنے والے ہوں، کینہ رکھنے والے ہوں۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شب بارات کی رات کو اللہ تبارک و تعالیٰ دو لوگوں کے علاوہ باقی تمام لوگوں کی مغفرت فرما دیتا ہے، ایک وہ شخص جو کینہ رکھنے والا ہو اور دوسرا وہ شخص جو کسی کو نہ حق قتل کرنے والا ہو۔ دوستوں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شعبان المبارک کی 15ویں رات آتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ اعلان کیا جاتا ہے کہ ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا کہ میں اس کو بخش دوں، ہے کوئی مجھ سے معافی مانگنے والا کہ میں اسے عطا کروں۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو مانگا جائے وہ ملتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی دعا قبول فرماتا ہے سوائے بدکار عورت اور مشرک شخص کے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب شعبان کی 15ویں رات آتی ہے تو رات کو قیام کرو اور دن کو روزے رکھو، کیونکہ غروب آفتاب کے وقت سے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص رحمت آسمان دنیا پر نازل ہو جاتی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں سے فرماتا ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا کہ میں اسے بخش دوں، ہے کوئی رزق مانگنے والا کہ میں اسے رزق عطا کروں، ہے کوئی مصیبت زدہ کہ میں مصیبت سے نجات دوں۔ یہ اعلان طلوع فجر تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہوتا رہتا ہے۔ دوستو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ تبارک و تعالیٰ کا مہینہ ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ماہ رمضان کے علاوہ شعبان المبارک میں سب سے زیادہ روزے رکھا کرتے اور شعبان المبارک میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے لیے کمر بستہ ہو جاتے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شعبان المبارک میں سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کیا کرتے ہیں اور صحابہ کرام کو اس کی ترغیب دیا کرتے ہیں۔ لیکن افسوس، آج کے دور میں مسلمان اس رات کو آتش بازی اور شودے بازیوں کے اندر گزار دیتے ہیں، جس رات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے گناہ گار لوگوں کو جہنم سے آزادی عطا فرماتا ہے۔ اسی رات کے اندر لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیوں کے اندر مشغول ہوتے ہیں اور اس طرح یہ بدبخت لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے خاص فضل کرم اور اس کی رحمت سے محروم ہو جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور شعبان المبارک کے مقدس مہینے کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت فرمائے۔ دوستوں، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔